फरमाए। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, सिला रहमी यानी कुराबतदारों के साथ हुस्न सलूक, अपने रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक, अपने वालों के साथ हुस्न सलूक, यानी हम और आप जिस जगह रहते हैं या जहाँ भी रहते हैं वहाँ पर उन एतराफ़ वालों के साथ रहम का मामला करना, हुस्न सलूक का मामला करना, इसे सिला रहमी कहते हैं। क्या कहते हैं? सिला रहमी कहते हैं। और सिला रहमी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को बहुत ज़्यादा पसंद है। कहें सुबहान अल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में जा बजा बंदों को ताकीद फरमाई है कि तुम सिला रहमी करते रहो। और नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अहादीस करीमा के ज़रिए ये एहसास दिलाया कि सिला रहमी करने वाले की उम्र में अल्लाह बरकत अता फरमाता है, रोज़ी में बरकत अता फरमाता है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी मोहब्बत लोगों के दिलों में डाल दिया करता है। आइए कुछ बातें कुरान मजीद की रोशनी में समाअत करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, वत्तकुल्लाहल्लज़ी तसाअलून बिही वल अरहाम, और अल्लाह से डरो जिसके नाम पर मांगते हो और रिश्तों का लिहाज रखो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस आयत में सिला रहमी रिश्तेदारों के मुतालिक करने का हुक्म फरमाया कि तुम रिश्तेदारों के साथ सिला रहमी किया करो। देखिए, इंसान एक दूसरे के साथ मोहब्बत से तो पेश आ जाता है, दोस्तों के साथ, गैरों के साथ, लेकिन जब रिश्तेदारी की बात आती है तो बंदा फिर पलटता हुआ नज़र आता है, फिर उसकी भवें तन जाया करती हैं, फिर उसकी ज़बान में फिर मिठास नहीं होती है, कड़कपन आ जाया करता है। लेकिन बंदा जब दोस्तों के, घरों के अलावा, रिश्तेदारों के अलावा जब मुलाकात करता है तो बहुत मीठी मीठी बातें करता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसे बंदों के मुतालिक फरमाता है कि तुम रिश्तों का लिहाज रखो, तुम रिश्तेदारी को मजबूती से निभाते रहो, रिश्तों को जोड़ने की कोशिश करो, रिश्तों को तोड़ने की कोशिश नहीं करो। सिला रहमी के मायने सिर्फ ये नहीं कि हम रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक करें। जैसा कि मैंने आपको बताया, हम जहाँ होते हैं, हम जहाँ कहीं होते हैं, वहाँ पर जो अल्लाह की मखलूक होती है उसके साथ रहम का मामला किया जाए, इसे सिला रहमी कहते हैं। एक आसान अल्फाजों में, कैफ भाई, फिरदौस भाई, एक आसान सा मफहूम ये सिला रहमी का कि अल्लाह की मखलूक के साथ तुम रहम का मामला करो, ये सिला रहमी कहा जाता है। एक और जगह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है, तो क्या तुम्हारे ये लक्षण, ये अंदाज नज़र आते हैं कि अगर तुम्हें हुकूमत मिले तो ज़मीन में फसाद फैलाओ और अपने रिश्ते काट दो। ये है वो लोग जिन पर अल्लाह ने लानत की। अल्लाह, ये वो लोग हैं जो रिश्तों को काट दिया करते हैं, जो सिला रहमी नहीं करते हैं। अल्लाह फरमाता है अल्लाह ने उन पर लानत की और उन्हें हक से बहरा कर दिया और उनकी आंखें फोड़ दी। अल्लाह अकबर। हमें और आपको ऐसा लगता है कि मेरा तो एक अंदाज होता है बात करने का, मैं तो चाहे जिसके साथ जैसा मामला कर लूं, कोई मुझे पूछने वाला नहीं। हाँ, हो सकता है कि तेरी ताकत की वजह से, तेरे माल की वजह से कोई ना पूछे, लेकिन तेरा रब जिसने तुझे ताकत अता की, तेरा रब जिसने तुझे माल अता किया, वो रब फरमाता है कि ऐसे बंदों पर अल्लाह की लानत होती है जो सिला रहमी नहीं करते। अल्लाह फरमाता है हम उन्हें हक से बहरा कर देते हैं, फिर लोग उसे हक की बातें बताते चले जाते हैं, लेकिन जिस तरह बहरे के सामने लोग अगर चिल्ला कर भी बात करें तब भी उसे सुनाई नहीं देता, ठीक इसी तरह हक जो सिला रहमी को तोड़ दिया करता है, सिला रहमी को कता रहमी कर दिया करता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बंदे को इसी तरह बहरा कर देता है।
اور پھر اس کے سامنے اگر حق نظر بھی آئے تب بھی وہ حق کو نہیں دیکھ سکتا، کیونکہ اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے ان کی آنکھوں کو پھوڑ دیا ہے۔ اللہ اکبر۔ تو صلہ رحمی ایک ایسا عمل ہے کہ بندہ اگر ذرہ ہوتا ہے تو رب قدیر اسے ستارہ بنا دیا کرتا ہے، بندہ اگر سخت دل ہوتا ہے تو رب قدیر اسے نرم دل بنا دیا کرتا ہے۔ اگر صلہ رحمی بندہ کرتا چلا جاتا ہے تو اللہ رب العزت اس کے دل کے گناہوں کو مٹاتا چلا جاتا ہے، اور پھر وہ دل ایک مقام اور مرتبے پر پہنچ جاتا ہے کہ اللہ رب العزت اسے منور کر دیا کرتا ہے۔ صلہ رحمی وہ عمل ہوا کرتا ہے، وہ عبادت ہوا کرتی ہے۔ ایک دوسرے کے ساتھ محبت کے ساتھ پیش آنا، ایک دوسرے کی خبر گیری کرنا، ایک دوسرے کا سہارا بننا، یہ صلہ رحمی میں آتا ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جو چاہے کہ اس کے رزق میں فراخی اور اس کی عمر میں درازی ہو، یعنی جو چاہے، کون نہیں چاہتا ہے کہ اس کی رزق میں فراخی ہو، اس کی روزی بڑھ جائے، اور کون نہیں چاہتا کہ اس کی عمر میں برکت ہو، وہ 100 سال جیے، وہ 70 سال جیے، وہ 150 سال جیے، کون نہیں چاہتا ہے؟ ہر انسان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اللہ اس کی روزی میں برکت عطا کرے، ہر انسان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اللہ رب العزت اس کی عمر میں برکت عطا کرے۔ تو کتنا اچھا ضابطہ ہے کہ تم لوگوں کے ساتھ اچھے سے معاملات پیش کرو، تم لوگوں کے ساتھ، اللہ کی مخلوق کے ساتھ رحم کا معاملہ پیش کرو۔ نبی فرماتے جو چاہے کہ اس کے رزق میں فراخی اور اس کی عمر میں درازی ہو تو اسے چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کرے، وہ صلہ رحمی کرے اللہ کی مخلوق کے ساتھ، وہ رحم کا معاملہ کرے اللہ کی مخلوق کے ساتھ۔ ایک اور جگہ رب قدیر ارشاد فرماتا ہے، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اور اتنے اچھے انداز کے ساتھ اپنی امت کو سمجھاتے کہ اگر ہم اور آپ اس بات کو سمجھ لیں، انشاءاللہ تعالی اللہ ہم سے راضی ہو جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رحم رحمان سے نکلا ہے، رحم رحمان سے نکلا ہے، لہذا خدائے پاک نے اس کو کہہ دیا ہے جو تجھے جوڑے گا، رحمان سے رحم نکلا ہے۔ بات سمجھ میں آئی؟ نبی فرماتے کہ رحم رحمان سے نکلا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے رحمان سے کہہ دیا کہ جو تجھے رحم سے جوڑے گا میں اس سے لگاؤ رکھوں گا، اور جو تجھے توڑے گا میں اسے چھوڑ دوں گا۔ یعنی جو رحم کا معاملہ چھوڑ دے گا، رحم کا معاملہ کرنا چھوڑ دے گا، جب دیکھو الگ بات کرتا ہے، جب دیکھو توڑنے کی بات کرتا ہے، جب دیکھو جھڑکنے کی بات کرتا ہے، تو نبی فرماتے کہ اللہ تعالیٰ ایسے بندے کے متعلق فرماتا ہے کہ ایسے بندے کو میں چھوڑ دوں گا۔ اور جو ہمیشہ جوڑنے کی بات کرتا ہے، جو ہمیشہ محبت کی بات کرتا ہے، تو اللہ فرماتا ہے کہ ایسے سے میں لگاؤ رکھوں گا، محبت کروں۔ بہت آسان طریقہ، ہم نے اپنی زندگی کو خود برباد کر دیا، ہم نے اپنی زندگی میں ڈپریشن خود لے آئے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ہمیں تو صرف تن کر چلنا ہے، ہمیں تو صرف ایک انداز لے کر چلنا ہے، ہمیں تو ایک ایٹیٹیوڈ کے ساتھ چلنا ہے، ہمیں تو کبھی جھکنا نہیں۔ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جن کے سامنے پوری کائنات جھک جایا کرتی تھی، لیکن جب ان کا انداز تھا چلنے کا تو پھر اللہ اکبر بہت عاجزی کے ساتھ چلا کرتے تھے، بہت عاجزی کے ساتھ چلا کرتے تھے۔ لیکن ہمیں تو عاجزی کے ساتھ نہ چلنا ہے نہ بات کرنا ہے۔ تو جب ہم اپنے انداز کو نبی پاک کے خلاف کر لیں گے تو پھر رب قدیر بھی اپنا عذاب ہم پر نازل کرے گا۔ ہوتا کیا ہے پتہ ہے؟ ایسے بندوں کے لیے لوگ عزت اپنے دل میں نہیں بٹھاتے۔ اویس قادری صاحب نے بہت اچھی بات بتائے تھے، ایک ہوتا ہے مشہور ہونا، ایک ہوتا ہے معزز ہونا، یہ دونوں میں بہت فرق ہے۔ مشہور انسان مال کی وجہ سے ہو جاتا ہے، دولت کی وجہ سے ہو جاتا ہے، طاقت کی وجہ سے ہو جاتا ہے، لیکن معزز نبی پاک کی سنت کی وجہ سے ہوتا ہے۔
بہت فرق ہے، زمین و آسمان کا فرق۔